أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد صلوات بھیجے محمد وعلى محمد یہ سلسلہ مجالس ہے جس میں آپ کل سے اور بالخصوص صبح سے برابر شریک مجالس ادا ہیں، اور آپ سے زیادہ ہمت ان خواتین کی ہے جنہوں نے آپ کے لیے جگہ بھی نہیں چھوڑی ہے، اس لیے کہ شاید انہیں یہ توقع کم ہے کہ آپ یوں ہی کم آئے ہیں بستیوں ہی سے اور یہاں آ کے اور کم ہو گئے ہیں، اس لیے میرے لیے زیادہ دور تک دیکھنے کے حالات بھی نہیں ہیں، میں بس آپ اسے چند گزارشات کروں گا۔ جو سلسلہ مجالس ادا ہے وہ ایک تحریک ہے، اس نے ہماری قوم کو فرش اتحاد بھی دیا ہے اور سوچنے اور سمجھنے کے لیے عزاداری کا ایک مرکز دیا ہے۔ خداوند عالم سے یہ دعا ہے کہ ہم اس کی حقیقت اور عقیدت کو محسوس کر لیں۔ مجھے نہیں معلوم کہ آپ کو اس کے سلسلے میں درد دل پیدا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، آئیے یہ آیت جو میں نے یہاں درگاہ عالیہ میں پڑھی ہے اور اس سال کو مولا کائنات کی شہادت کے 1400 سال پورے ہو گئے، اس سلسلے میں پوری دنیا میں اور ہندوستان بھر میں ذاکرین سے علماء سے یہ گزارش کی گئی ہے کہ مولا کائنات کی ذات والا صفات پر ایک ایسی گفتگو کریں جس سے قوم جو تھوڑا آگے نکل گئی ہے وہ پیچھے پلٹ کے آئے، اور جو مولا کائنات کے سلسلے میں ہماری ذمہ داریاں ہیں ان سے ہمارا تعلق ہے، وہ ہمارے مولا ہیں، وہ آقا ہیں، اور ہمیں ان کی غلامی کا شرف حاصل ہے۔ میں زیادہ دیر نہیں لے سکوں گا اس لیے کہ اب میری صحت، میری عمر کا تقاضا یہ نہیں ہے،
لیکن آپ سے محبت درگاہ سے عقیدت کھینچ کے لاتی ہے، اور یہ سوچ کر کے کہ جائیں گے تو کچھ نہ کچھ کہہ لیں گے اور آپ سے کچھ باتیں کریں گے، مجلس سے تو ہو رہی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں، بڑا ان میں جو مجالس ہیں ان کے لیے بڑی طاقت چاہیے، چیخنا چاہیے، چلانا چاہیے، وہ اب میں نہیں کر سکتا اور وہ کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے۔ یہ آیت جو میں نے پڑھی ہے مولا کائنات کی، حیات طیبہ اور سیرت طیبہ کا ایک پہلو ہے جسے آپ اس دعا اور گزارش کے ساتھ کہ آپ اسے محسوس کر لیں، اور بس، نہ داد نہ فریاد، نہ چیخنا نہ چلانا، آپ بالکل جیسے بیٹھے ہیں پوری مجلس اسی طرح بیٹھے رہیں، میری گزارش ہے، میں آپ سے پوری مجلس پڑھ لوں گا، کوئی داد واد کی ضرورت نہیں ہے، بس بات اتنی ہے کہ میں جو کہہ رہا ہوں خدا سے دعا ہے، مولا سے التجا ہے کہ وہ میں آپ تک کہہ لے جاؤں اور آپ تک پہنچا دوں، اور بس، انشاءاللہ آپ متوجہ ہیں۔ بہرحال جب خواتین آئی ہیں تو انہیں مجلس تک تو آنا چاہیے، لیکن ایک فارسی کا مقولہ ہے، جگہ جہاں خالی ہوتی ہے وہاں دوسری چیزیں آباد ہو جاتی ہیں۔ ابھی تک مردانہ پنڈال، زنانہ پنڈال، یہ باتیں سنا کرتے تھے، اب کہاں سے زنانہ ہے، کہاں سے یہ مردانہ ہے، اب یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ اس لیے فارسی کا ایک مقولہ ہے، جائے خالی را دیو می گیرت، جو جگہ خالی ہوتی ہے اس میں دوسری چیزیں آ کے آباد ہو جاتی ہیں۔ جب آپ نے خود ہی اس کو چھوڑ دیا ہے تو کوئی نہ تو وہ آ ہی جائے گا۔ انشاءاللہ میں اپنی نظروں کو زیادہ گھما نہیں سکوں گا، آپ تک رکھوں گا، گزارش ان سے بھی ہے کہ وہ یہاں آئی ہیں تو کچھ سماعت کریں، کچھ سنیں، اور میں ایسا باتیں کہوں گا جو ان تک بھی پہنچنی چاہیے۔ ایک صلوات بھیج کے محمد و آل محمد کا سارا دیا۔ یہ آیت جو میں نے پڑھی ہے یہ سورہ بقر کی ہے، اور سورہ بقر کی 207 آیت۔ اس آیت میں خداوند عالم مولا کائنات، یہ شیعہ سنی سب نے لکھا ہے، مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے ایک پہلو کو اجاگر کرتی ہے، اور یہ کام مولا کائنات سے ہوا، اور ہوا تو مرضی پروردگار سے ہوا، اور آیت میں یہ بات بتا دی گئی کہ مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے، کچھ صلوات پڑھتے ہیں آپ تو عجیب لوگ، اب کے کہیں اور سے آ گئے آپ یا وہی ہیں جو ہر سال آتے ہیں؟ مجھے آپ سے تھوڑا سا حجاب آتا ہے، ورنہ میں ابھی خواتین سے گزارش کروں تو آپ سے زیادہ صلوات بھیج سکتی ہیں۔ مگر آپ کی مردانگی خطرے میں پڑ جائے، ہم مرد ہیں اس کا کچھ خیال کریں، اور صلوات بھیجیں ایسی کہ جو جائے دور تک جائے، کم سے کم مولا کی درگاہ تک تو چلی جائے، ایسی تو بھیج دو۔ بس ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، اللہ آپ کی ان آوازوں کو، ان جذبات کو سلامت رکھے۔ دیکھیں، میں نے مولا کائنات کی سیرت کا ایک پہلو پیش کرنا ہے، اسے آپ سماعت فرمائیں گے اور مجلس ختم ہو جائے گی۔ شروع ہوتے پتہ چلا یہ ختم کب ہو جائے گی آپ کو آسانی سے پتہ ہی نہیں لگے گا۔ مولا کائنات کی سیرت کا ایک پہلو ہے، اور وہ تاریخ کے اندر عجیب و غریب ہے، جہاں سے تاریخ اسلام دو حصوں میں بڑھ جاتی ہے، اس کے دو چینل ہو جاتے ہیں، ایک مکی زندگی اور ایک مدنی زندگی۔
مکی زندگی جو ہجرت سے پہلی زندگی ہے، مدنی زندگی جو ہجرت کر کے نبی مدینے میں تشریف لائے تھے، یہ ہجرت کیسے ہوئی، کیوں ہوئی، کیا ہوا؟ آپ مکی بھی کہلاتے ہیں، مدنی بھی کہلاتے ہیں، ہمارے سرکار مکی مدنی آپ کا لقب ہے، تو نبی ہمارے مکے میں کیوں نہیں رہ سکے، کیا ہوا، کیوں ہجرت کرنا پڑی، اسے آپ سوچیں گے، توجہ دیں گے. بس کفار قریش نے نبی کی تبلیغی سرگرمیوں سے عاجز آ کر، پریشان ہو کر ایک پروگرام بنا لیا کہ اب ان سے زیادہ دیر تک ہم برسر پیکار نہیں رہ سکتے، گفتگو کے دروازے بھی بند کر چکے. کفار نے ایک سازش کی کہ ان کو قتل کر دیا جائے، قتل کر دیں گے معاملہ ختم ہو جائے گا، پھر ہم ہوں گے، ہماری قوم ہوگی، ہمارا مکہ ہوگا، وہی کفر کا دورہ ہوگا. یہ سب سوچا انہوں نے. دیکھیں جو انہوں نے سوچا قرآن نے اس کو بتایا، اپنے نبی کو پہلے آگاہ کر دیا جو یہ سوچ رہے تھے. کیا سوچ رہے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ انفال میں ارشاد ہوتا ہے، جو انہوں نے سوچا خدا نے نبی کو بتایا، وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اے میرے نبی یہ کافر تمہارے بارے میں دیشہ دوانیاں کر رہے ہیں، مکاریاں کر رہے ہیں، ایاریوں کے جال بن رہے ہیں، اب ہم تمہیں آگاہ کر رہے ہیں. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيَصْبِتُوكَ وَيَقْتُلُوكَ وَيُخْرِجُوكَ، یمکرون ویمکر اللہ واللہ خیر الماکرین، سورہ انفال کی آیت. اے میرے نبی یہ کافر تمہارے بارے میں ریشہ دوانیاں کر رہے ہیں، مکاریاں کر رہے ہیں. خدا بند عالم نبی کو آگاہ کرتا ہے، یمکرون ویمکر اللہ، اللہ نے بھی تدبیر کی اور کہا نبی آپ ہجرت کر جائیے، اور جائیں تو علی کو اپنے بستر پر سلا کر جائیے. دیکھیں کوئی بھی اگر خالی لیٹنے کی بات ہوتی کوئی بھی لیٹ جاتا، کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ کام ہمارے یہاں ہوتے رہتے، ذرا ہم جا رہے ہیں آپ لیٹ جانا، اور بات خالی لیٹنے کی نہیں تھی، اور نہ یہ خالی گھر کی بات تھی، نبی کفار کے درمیان سے جانا چاہتے ہیں، نبی آپ چلے جائیے، علی کو اپنے بستر پر لٹا جائیے. لٹا دیتے، کسی کو لٹا دیتے، مگر علی کو کیوں لٹایا؟ اس لیے کہ نبی اپنا گھر نہیں چھوڑ رہے تھے، نبوت کا گھر چھوڑ رہے تھے. اپنا گھر ہوتا تو چلے جاتے، کوئی پریشانی نہیں تھی، یہ نبوت کا گھر تھا. میرے نبی ایسا نہ ہو کہ تم نہ ہو اور جب یہاں کوئی اس گھر پہ پہنچے دین لینے، کچھ معلومات کرنے، تو ایسا نہ ہو کہ اس گھر پہ کوئی بتانے والا نہ ملے. ہر ایک کے بس کی یہ بات نہیں ہے اور تمہارے بس کی یہ بات ہے، لہذا تم میرے بستر پہ سو جاؤ. بلاتے نبی، کہتے ہیں میں جا رہا ہوں، تم میرے بستر پہ سو جاؤ. تو علی ایک سوال کرتے ہیں، جو مولا علی علیہ السلام کی سیرت کو معین کرتا ہے. غور سے سنیں آپ، دیکھیں خالی سن کے آپ جاگنے کے عادی نہیں ہیں، اور یہاں بات سونے کی ہونے والی ہے. اب بے تکے طریقے سے کہیں بیٹھ کے سو جانا یہ علی کا سونا نہیں ہے، یہ آج علی کے سونے کی بات ہوگی. بازے ہوتے ہیں، بہت سلکڑ ہوتے ہیں، جمعہ کا خطبہ ذرا سا لمبا ہو گیا وہیں بیمار مردے کی طرح گردن ڈال دیتے ہیں، ذرا مجلس لمبی ہو گئی، اب ذاکر بیچارہ دو دو کام کرتا ہے، سناتا بھی ہے، جگاتا بھی ہے، تیسرا کام سمجھاتا بھی ہے. اب یہ وقت عجیب و غریب ہے، دن بھر کے آپ پٹے ہوئے ہیں. تو آئیے، میں جا رہا ہوں،
تم میرے بستر پہ سو جاؤ. علی ایک بات کہتے ہیں، میں ایسا کروں تو آپ کی جان بچ جائے گی؟ سرکار سے کہا. کہاں علی ایسا ہی ہے، علی ایسا ہی ہے. تو نبی نے جب یہ کہا علی ایسا ہی ہے، سن کے علی نے سجدہ شکر کیا. اپنی سیرت سنی، اپنا کردار سنیے آپ. علی نے سجدہ شکر کیا. یہ ایسے ویسے کے بس کی بات نہیں تھے کہ کسی سے بھی کہہ دو کہ لیٹ جاؤ، وہ کہتا سرکار تو آپ کہاں جا رہے ہیں مثلاً، وہ سارا بھانا ہی بولتا، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ذرا میں جا رہا ہوں ضروری کام سے، تم لیٹ جاؤ. کوئی خطرہ ہے؟ کہاں کفار نے میرا گھر گھیر لیا ہے. کہا تو سرکار آپ یہاں لیٹیے، آپ کا گھر ہے، میں چلا جاؤں گا. ایسا نہیں چاہیے، نہ ایسوں سے اسلام بچا ہے. تاریخ اسلام گواہ ہے. کہا میں سو جاؤں تو آپ کی جان بچے گی، یہ نہیں کہا میرا کیا ہوگا، آپ کی جان بچ جائے گی. نرمی نے کہا ہاں ایسا ہی ہے. علی نے سجدہ شکر کیا. یہ سجدہ شکر آپ کے ہاں آج تک ہے. ہمارا کوئی بچہ نماز نہ پڑھے یہ تو اور بات ہے، لیکن اگر نماز پڑھتا ہے تو علی والا سجدہ شکر ضرور بجا لاتا ہے. صلوات بھیج دے محمد و آل محمد. چل تشریف لے جاتے ہیں. اور کیا کیا علی نے؟ سورہ یاسین میں ہے، آپ بھی سن لیں. کیا کیا حضور نے؟ ایک مٹھی خاک اٹھائی اور اٹھانے کے بعد اس پر سورہ یاسین کی ایک آیت پڑھی. آپ بھی سن لو اسے، سورہ یاسین میں ہے. کیا کیا نبی نے؟ ایک آیت پڑھی. آج ہندوستان کے حالات ایسے ہی، آپ کو یاد کر لینی چاہیے یہ آیت. نبی نے ایک مٹھی خاک اٹھائی اور اٹھانے کے بعد اس کے اوپر سورہ یاسین کی ایک آیت کی تلاوت کی. اور تلاوت دیکھیے، وہ جعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون. نبی نے ایک آیت پڑھی، پھونکا. وہ جعلنا، اور ہم نے نبی کے اور کافروں کے درمیان میں سدا دیواریں کھڑی کر دی، دائیں بھی بائیں بھی آگے بھی پیچھے بھی، اور ایسی دیواریں کھڑی کی. نبی انہی کے سامنے سے نکل کر چلے گئے. وہم لا یبصرون، وہ دیکھ نہیں پا رہے تھے. نبی چلے گئے، دیکھ نہیں پا رہے تھے. اس کا مطلب یہ، خدا اپنے ہادی کو کب دکھانا چاہتا ہے، کب غائب کر دینا چاہتا ہے. غیبت نام ہے اس چیز کا. جنہیں دکھانا چاہیے وہ دیکھتے ہیں، جنہیں نہیں دکھانا چاہیے وہ نہیں دیکھتے. اور نبی وہیں سے چلے گئے، چلے گئے. اچھا یہ بات صلوات کی ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں ہماری خواتین صلوات اچھا پڑھ لیتی ہے. جب یہ جناب سیدہ کی کہانی سنتی ہیں نا، کتنی صلواتیں پڑھتی ہیں. بس صلوات کا ثواب بہت زیادہ ہے. جب پڑھیے کہانی کا، کمہار کے آلے میں ایک لڑکا گر گیا. انہوں نے کہا اللہم صلی علی محمد، پھر وہ نکل آیا، پھر بھی صلوات. نہ آپ گرنے پہ پڑھ رہے ہیں، نہ نکلنے پہ پڑھ رہے ہیں. وہ ہر جگہ دونوں جگہ صلوات پڑھتی رہتی ہے. اور یہ آپ کے لیے دعوت فکر ہوتی ہے. صلوات ان محافل و مجالس کی جان اور روح ہوتی ہے. اگر لوگ روح والے بیٹھے ہیں تو صلوات کی صدائیں بلند ہوتی ہیں. صلوات بھیجتے ہیں. اور نبی تو چلے جاتے ہیں. علی اپنے بستر پر، نبی کے بستر پر سو رہے ہیں. رات بھر وہ یہی دیکھتے رہے. ایک تمہید ہے، میں انشاءاللہ آتا ہوں ابھی. اور یہ انہوں نے بھی گوارا نہیں کیا کہ رات کے حصے میں جا کے گھر میں گھس کے بے غیرتی اور بے حیائی کے ساتھ ایسا کریں کہ ان پہ جا کے حملہ کر دیں. کہ جب گھر کے اندر ہیں تو جائیں گے کہاں؟ صبح کو ادھر ہی تو آئیں گے. کھڑے رہے، صبح ہو گئی اور گئے تو دیکھا مولا کائنات وہاں بستر کے اوپر سوئے ہوئے. اب سوئے ہوئے جو مولا کائنات کو دیکھا
تو بہ تو ہکلانے تتلانے لگے, وہ یہ وہ کہاں ہیں؟ کہا کون؟ ارے وہی جو آپ کے صاحب ہیں. کہا مجھے دے گئے تھے؟ کہا نہیں. تو پھر مجھ سے لینے کیوں آئے ہو؟ وہ جہاں گئے ہیں اللہ کے علم میں ہے اور اسی کے پروگرام سے گئے, اور جو بھی اپنی زبان میں ہوتا وہ پڑھتے ہوئے بیوقوفی کا اپنے آپ خود قبول کرتے ہوئے چلے گئے, اور مولا کائنات کو سلانے کا سبب سمجھیے کیا ہے؟ کالی میرے گھر سو جاؤ تم. خالی بات سونے کی نہیں تھی, جو نبی کے پاس کفار کی امانتیں تھیں آپ کے پاس رہتی تھی یا نہیں رہتی تھی آپ کو ہے یہ پتا؟ کفار آتے تھے اور نبی کے پاس اپنی امانتیں رکھتے تھے یا نہیں رکھتے تھے, اسی لیے کفار انہیں امین اور صادق کہتے تھے. بہت کم وقت تھا جس میں نبی کو گھر چھوڑ کے جانا ہے, اور اتنے کم نوٹس پر. آج نبی علی کو یہ نہیں بتا سکتے تھے, دیکھو یہ اتنی امانت ابو لہب کی رکھی ہے, اتنی ابو جہل کی رکھی ہے, اتنی فلاں ابو کی رکھی ہے, لہذا تم انہیں دے کر چلے آنا. اتنا وقت نہیں ہے کہ وقت کے وقت سمجھایا جا سکے. غور فرمائیں, نبی بتانا یہ چاہتے ہیں, یہ مسئلہ آج طے ہوگا. اگر میں ایک دن کے لیے بھی اپنا گھر نبی کا گھر چھوڑ کے جانا چاہتا ہوں تو ہاتھ کے ہاتھ تیار کر کے نہیں کیا جا سکتا, یہ اللہ کے پروگرام سے ہوگا. لہذا میں جا رہا ہوں, یہ امانت تم دے کے آ جانا. یہ آج کے بتانے کی بات نہیں ہے, اس کا مطلب یہ وہ نبی کی زندگی کا جملے کو سنبھالے, وہ نبی کی زندگی کا اتنا محرم راز ہونا چاہیے اسے یہ پتا ہو کب نبی پر کس نے کیا امانت لا کے رکھی. اور جو یہ جانتا ہے وہ اللہ کی امانتیں بھی جانتا ہے, کب نبی کے اوپر اللہ کی کون کون سی امانت نازل ہوئی ہے. اسی لیے وہ کہتا ہے مجھ سے پوچھو میں بتاؤں گا. یہ آیت کب اتری ہے, کہاں اتری ہے, بر میں اتری ہے, بحر میں اتری ہے, پہاڑ پہ آئی ہے, کہاں آئی ہے, یہ میں بتاؤں گا, یہ مجھ سے پوچھو. تو علی یہی بتانا چاہتے, اگر کفار کی امانتیں اس کو دی جائیں گی جسے پتا ہو تو قرآن اللہ کی ایک امانت ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے نبی کے علاوہ ان کو دے دے ان کو دے دے اور چلے جائیں کہ لو تم سنبھال لینا, یہ نہیں ہو سکتا تھا. یہ کام علی کا تھا. علی نے چار دن کے اندر اندر نبی کی مثال کے بعد پورا قرآن مرتب کر کے قوم اور امت کے سامنے پیش کر دیا. آئیے تو مولا کائنات کی سیرت کو ایک ابھیانی طور پر پوری دنیا میں کردار کے طور پر پہچانوایا جا رہا ہے. آؤ پہچانے, نبی ہجرت فرماتے ہیں. ہجرت کیسے ہوئی ہے؟ یہاں سے میں آپ کو اب بہت ہوشیاری کی دعوت دینا چاہتا ہوں. کیسے ہوئی ہے ہجرت؟ کفار مکہ نے ستانا شروع کیا, نبی جانا چاہتے ہیں, اور جب جانا چاہتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ اس سے پہلے نبی کے لیے اہتمام ہوتا ہے. اس اہتمام کو اگر آپ محسوس کر لیں گے تو انشاءاللہ ایک نتیجے تک آپ پہنچ جائیں گے. ایک صلوات بھیج دے محمد و آل محمد پر. حضور مکہ کیسے چھوڑتے ہیں؟ ہمارے پاس قرآن ہے, قرآن کے ساتھ ہمارا سلوک اچھا نہیں ہے. اگر آپ اپنے مجمع میں بھی اس بات کو نہیں مان سکتے بری بات ہے. کتنے گھروں کی صبح کا آغاز قرآن کریم کی تلاوت سے ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا ہے, اور ہوتا ہے تو لائق مبارکباد ہیں. قرآن سے اپنا شوق باقی رکھیے, ورنہ رسول نے دو چیزیں چھوڑی ہیں, قرآن اور ایک اہل بیت.
قرآن ہر گھر میں ہے، اور وہ بھی ہر گھر میں بھی اب یہ ہماری خواتین کی وجہ سے ہے، نہ یہ جہیز میں آتا نہ ہر گھر میں ہوتا۔ یہ تو خواتین کا احسان ہے گھروں پہ جو قرآن رکھا ہے، یہ بیچاری جہیز میں لے آتی ہے، بس لانا ہی تو ان کا کام ہے، پھر اٹھانا تو آپ کا کام ہے۔ اور ہم بوجھے پڑ گئے، ہم نہیں اٹھا پا رہے ہیں۔ اس لیے حضور کیا حکمت عملی تیار کرتے ہیں، دیکھیے اس پہ غور کیجیے گا، تاکہ بات کو میں وہاں تک پہنچا دوں جہاں لے جانا چاہتا ہوں۔ مکے میں رسول موجود ہیں، مدینے میں دو قبیلے رہتے تھے، ایک کا نام اوس اور ایک کا نام خزرج، یہ تفسیروں میں موجود ہے، تاریخ میں بھی یہ واقعہ۔ کون کون سے بتائے میں نے، تھوڑی تھوڑی واپسی بھی کرتے رہیے، کبھی بالکل ایک طرفہ ہو جائے بات۔ دو قبیلے رہتے تھے، ہمارے یہاں رہتے ہیں قبیلے یہ، اور جہاں جہاں قبیلے رہتے ہیں وہ لڑتے بھی خوب ہیں، اور جب لڑتے ہیں تو نہ یہ دیکھتے ہیں حق کدھر ہے، نہ یہ دیکھتے ہیں نہ حق کدھر ہے۔ تو دو قبیلے رہتے ہیں، ایک اوس، اوس کیا ذرا کہیے کون سا، اوس، اور ایک خزرج، یہ دو قبیلے رہتے تھے، ان میں لڑائی چلتی تھی، اور جب ان میں لڑائی چلتی تھی تو چلنا کوئی مشکل کام نہیں تھا، بکائی میں بھی ہو جاتی تھی۔ ان کا گدھا ان کے کھیت میں چلا گیا، وہ لڑائی ہو گئی، شروع ہو گئی۔ ان کا بکرا ان کے کھیت میں چلا گیا، لڑائی شروع ہو گئی۔ بس شروع ہوتی تھی، پھر ختم ہونا بڑا مشکل ہوتا تھا۔ یہ ہوتے ہوتے ان میں 40 سال سے لڑائی ہوتی تھی۔ جب لڑائی ہوتی ہے تو ایک کمزور پڑ گیا، کمزوری میں مددگار یاد آتے ہیں، دیکھیں نتیجے تک پہنچاؤں گا انشاءاللہ۔ اور سوچا کہ چلو مکے چلے، مکے والے بڑے دھنتر تھے، بڑے مشہور تھے، جہالت میں بھی، لاٹھی ڈنڈے میں بھی، تلوار میں بھی، بات پہ وار کرنے میں بھی بہت دھنتر تھے۔ مدینے سے دو شخص چلے قبیلے اوس کے، اور مکے میں آ گئے، کس کے یہاں آئے، سعید بن زرارہ کے یہاں آ کے مہمان ہو گئے۔ اس نے چائے پانی کے بعد معلوم کیا، جناب کیسے آئے، کیا ہے آپ کی شان نزول، کیوں آئے؟ کہا ہمارے درمیان میں جنگ چلتی ہے، لڑائی ہو رہی ہے، اور آپ کا بڑا نام ہے، آپ کی لاٹھیوں میں دھواں اٹھتا ہے، آپ کی تلواروں سے آگ نکلتی ہے، ہم آپ کے پاس آئیں کہ آپ ہماری کچھ مدد کر دیں۔ تو جس کے یہاں یہ گئے تھے، سعید بن زرارہ نے کہا کہ بھائی آپ آئے ہیں، ٹھیک بات ہے، چائے پانی پیو، لیکن ہم اس وقت خود بہت پریشان ہیں۔ کہ آپ کی کیا پریشانی ہو گئی، سوچا بھائی یہ تو مکے والے، یہ کیسے پریشان ہو سکتے ہیں۔ کہا پریشانی ہماری ہے، ہم تمہاری اگر مدد کرتے بھی تو کیسے کریں، اچھا آج کا تو زمانہ تھا نہیں، جیسے یہ باولا پاگل ٹرمپ کچھ بھی کرنے نکل پڑتا ہے پاگل۔ انہوں نے کہا بھائی ہم کر بھی دیتے تو کیا کریں، سینکڑوں میل کی دوری ہے، ہم کیا مدد کریں گے، لیکن اگر ہم چاہیں بھی تو ہمارے یہاں خود ایک آفت برپا ہے، غور کیجیے گا آپ۔ کہا وہ کیا ہے، کہا ہمارے یہاں ایک شخص ہے جو مبعوث ہوا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نبی ہوں، انہوں نے ہمارے گھر گھر میں انتشار پیدا کر دیا ہے، ایک گھر کا ادھر ہے تو ایک گھر کا ادھر ہے، بہن ادھر تو بھائی ادھر، حضرت عمر کی بہن ادھر ہی تھی، حضرت عمر ادھر لٹ لیے گھوما کرتے تھے، مار ڈالوں گا اور یہ کر دوں گا، ٹرمپ کی طرح یہ پاگل تھے، تو وہ یہ حرکت کرتے تھے، ہے یہ تو تاریخی حقائق ہیں،
بہن پہلے ان کی مسلمان ہو گئی. انہوں نے کہا ہم اس وقت مصیبت میں ہیں, گھر گھر میں انتشار ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو انہوں نے سوچا جب اتنے بڑے قبیلے کی ہوا خراب ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں بھائی. ٹھیک ہے اب آئے تھے تو واپس جا رہے ہیں, لیکن وہاں جا کے بتائیں گے کیا؟ تو اس زمانے کی بھی تہذیب تھی, جو مکے میں آ جاتا تھا احرام باندھ کے طواف کرتا تھا. تو ان کا طواف تو کر لیں جب یہاں تک آئے, مثال کے طور پر بھائی جوگی پورے آئے یار زیارت تو کر ہی لیں. تو وہ ایسے ہی آئے, کہا کہ آئے تو مکے میں یہ تہذیب تھی آ کے طواف کرنا پڑتا تھا, طواف بھی آ گئے. اس نے کہا کہ دیکھو جا تو رہے ہو تم لیکن کان میں روئی لگا لو, ایسا نہ ہو کہ یہ جو بیٹھے مقام ابراہیم کے پاس نبی کی طرف اشارہ کر کے کہا ان کی آواز اگر تمہارے کان میں آ گئی تو واپس نہیں آؤ گے, لہذا کان میں خوب روئی ٹھوک لو, بھائی کی بات نہ سن لینا. آج بھی ہے یہ, مجلس میں چلے جائیے سن نہ لینا ورنہ کیا ہو جائے گا پتہ نہیں. یہی صورت حال ان کی آتی, کان میں روئی لگا کے جاؤ, جلدی جلدی چکر صاف کاٹ کے خانہ کعبہ کر واپس آ جاؤ. وہ بڑا ذہین سمجھ کے اپنے کان میں روئی لگا کے چلے, پہنچے دیکھا کہ سرکار اپنے چند اصحاب کے ساتھ مقام ابراہیم کے اوپر تشریف فرمائے. دیکھے آپ سمجھیے قرآن کیا چیز ہے, آپ کی سیرت کو کیسے تبدیل کرتا ہے. آپ بیٹھے گفتگو فرما رہے تھے, یہ طواف کرتے کرتے ابھی ایک ہوا تھا کہ ڈیڑھ طواف ہوا تھا کہ کان کی روئی ڈھیلی کی, اور خود ہی سوچا یار اتنی دور سے آئے ہیں باولے گونگے یہاں سے جا کے کیا بتائیں گے وہاں کیا ہوا ہے, لہذا سننے میں کیا جاتا ہے, پر روئی ڈھیلی کی. اب جو پہنچے طواف کرتے ہوئے نبی کے پاس تو نبی کے رس گھول دینے والی آواز کانوں میں پہنچی, کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہوئے آئے اور آ کے انہوں نے اپنی رسم کے مطابق سلام کیا. انما سباہن, انما سباہن کے معنی برے نہیں ہیں, آپ کہتے ہیں نا گڈ نون, یہ وہی ہے انما سباہن. انہوں نے کہا انما سباہن, فوراً نبی نے کہا میں تمہارے لیے اس سے بہتر سلام لایا ہوں, اس سے بہتر تحفہ و سلام لایا ہوں. آپ دیکھیے یہ ہے وہ چیز جو نبی ہدایت کرتے تھے جو ہمارے یہاں سے غائب ہو رہی ہے. زاکر ڈر رہا ہے کہ مجلس نہ پٹ جائے, آپ ڈر رہے ہیں کہ لوگ نہ کہہ دیں میں کسے بلا لیا, مجلس تو چلی نہیں. چلنا کیا مطلب, پٹنا کیا مطلب, یہ ممبر رسول کا ممبر ہے, اس سے دین پہنچنا چاہیے جتنا تم جانتے ہو. دین کی روشنی میں ہر شخص پہ واجب ہے جتنا دین جانتا ہے دوسروں کو پہنچائے, آپ بھی میں بھی. دیکھا جائے گا مجلس تو پھر چلے گی نہیں چلے گی, پٹے گی, زیادہ کیا ہوگا, دو تین سال نہیں آئے اب پھر آ گئے, پھر آگے کو نہیں آنے کے کیا ہو جائے گا, یہ تو مد و جذر ہے, ہوتا ہی رہتا ہے. اب یہ ہوتا ہے کہ وہ آئے انہوں نے کہا نماز سباہان, فوراً بلا فاصلہ, دیکھیں جب بات کہنے کا وقت ہے جب کہو, جب حالات گزر جائیں تو کیا فائدہ. یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, کہہ کے ایک مولانا جائیں گے مجھ سے کہیں گے مولانا صاحب وہ فلاں صاحب آئے تھے یہ کہہ گئے, ارے جب ہی کہتے جب وہ کہہ رہے تھے, مجھ سے کہنے سے فائدہ. نبی نے یہ نہیں کیا کہ کہہ تو یہ رہے تھے جواب انہیں دیتے, فوراً انہیں کہا نماز سباہن, نبی نے کہا نہیں میں تمہارے لیے سے بہتر سلام لایا ہوں. یہ کیا کرو, اور اب اس سلام کو
نبی کی اس حکمت عملی سے ملا کے دیکھو، انتشار کے مارے ہوئے، اختلافات کے پٹے ہوئے اور دنیا بھر کی اور مصیبتوں کے گرفتار نبی کے پاس آئے ہیں اور آنے کے بعد کھڑے ہوتے ہیں، اب نبی نے جو کہا کہ میں بہتر سلام لایا ہوں، یہ کہا کرو، غور کیجئے گا، کہا سلام علیکم کہا کرو، جس معاشرے میں کوئی لڑتوں کو چھڑانے والا نہ ملے، جہاں کوئی سلو صفائی کرانے والا نہ ملے، جب انہوں نے کہا کہا کرو سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، ان کو تو نسخہ مل گیا، انہیں دوا مل گئی، علاج مل گیا، انہوں نے کہا یہ کون ہے جو سلامتی کی دعا دیتا ہے، یہی تو مسیحا معلوم ہوتا ہے، کہا سلام علیکم کہا کرو، کہا مانا تو اس کے بھی خیر برے نہیں ہیں، آج ہمارے یہاں بھی چل رہا ہے نا، لوگوں نے اپنی طرف سے سلام بنا لیا ہے، علی بابا مدد، علی مولا مدد، بڑی ترقی کر لی انہوں نے، علی کو بابا بنا دیا انہوں نے، غیرت کرو، شرم کرو، یہ اوروں کے ہاتھوں نہیں ہے، یہ آپ کے ہاتھوں ہو رہا ہے صاحب، علی نے، بڑا پیغمبر اسلام نے، مولا کائنات نے ایک لمحے کے لیے گوارا نہیں کیا جب انہوں نے کہا نما سبحان، مانا اچھے ہوں گے لیکن ہر اچھی چیز ہر جگہ نہیں فٹ ہو سکتی، اس کی جہاں جگہ ہے اسے وہاں رکھو، کہا جب کہا کرو، جب ملا کرو تو کہا کرو سلام علیکم، اب جو انہوں نے پھر اس یہ سنا تو ان کے تو ذہن کے اندر سے جو پولیشن بھرا ہوا تھا فوراً نکل گیا، کہا نما سبحان، نہ یہ کہا کرو سلام علیکم، تم سلامت رہو، تم پر سلامتی ہو، وہ تو بیٹھے سے گھٹنے توڑ کے بیٹھ گئے اور نبی کے سامنے آ کے کہتے ہیں اور بتائیے کیا لائیں، ارے دیکھے گئے تو ہوئی ہے، تو اسی قوم کی بد نصیبی اور کیا ہے، اس قوم کی یہی بد نصیبی ہے، آج تک یہ طے نہیں کر سکی ہے بیچاری، جس کو جہاں سے راستہ مل رہا ہے وہیں سے وہ چلا جا رہا ہے، کہا یہ کہا کرو، گھٹنے توڑ کے بیٹھ گئے، انہیں تو لگا علاج مل گیا، اب فوراً کہا سرکار دیکھیے یہ وہ چیز ہے جو قرآن کی آواز ہے، اور بتاؤ کیا لائیں آپ، آپ ہم کرتے ہیں کبھی، مول صاحب ذرا ایسا پڑھو، ذرا ویسا پڑھو، کہا نبی سے کہا اور بتائیے آپ ہمارے لیے کیا کیا لے کے آئیں، بس یہ موقع نبی کیسے ہاتھ سے جانے دیتے، جن کا منصب ہی تلاوت کلام پاک ہو، نبی نے فوراً بلا فاصلہ جیسے انہوں نے مطالبہ کیا، نبی نے، حضور نے سورہ انعام کی 151 152 153 تین آیتوں کی تلاوت کی، دیکھیں نتیجہ آپ کے سامنے آتا ہے، 103 آیتوں کی تلاوت کی، تین آیتوں کی، سمجھے تلاوت کلام الہی کیا ہے، اور فوراً بلا فاصلہ نبی نے جب تین آیتوں کی تلاوت کی تو آپ کو میں سمجھانا چاہتا ہوں، یہاں بہت غور سے، خواتین سے بھی، ماؤں بہنوں سے بھی، آپ سے بھی، یہ میری پوری ایک گھنٹے کی تقریر کا محاصل ہے، اگر یہ پہنچ گیا تو میں کامیاب، آپ بھی کامیاب، بلا فاصلہ انہوں نے کہا اور بتاؤ کیا لائیں آپ، نبی نے تین آیتوں کی تلاوت کی، اور تین آیتوں کی جب تلاوت کی تو ان تین آیتوں میں غور کریں گے آپ، 10 چیزیں بیان کی نبی نے، کتنی کتنی، 10، جھولے گر لیے کتنے جا رہے ہیں آپ، تو دونوں ایک ساتھ نہیں ہونے لگے، تین آیتیں نبی نے تلاوت کی اور اس میں 10 چیزیں نبی نے بتائی، غور کیجیے آپ، اور ان 10 کے 10 میں وہ ساری چیزیں بتائیں کہ یہ نہ کرنا، یہ نہ کرنا، یہ نہ کرنا، یہ نہ کرنا،
اس کا مطلب یہ نبی پہلی دعوت جب دیتے ہیں تو بتانا چاہتے ہیں کار خیر زیادہ اہمیت نہیں رکھتا جتنا ہماری زندگی میں گناہوں سے بچنا اہمیت رکھتا ہے. دیکھیں درگاہ پہ آنا اتنی اہمیت نہیں رکھتا جتنا ہمارا گناہ سے بچنا رکھتا ہے. آپ آ بھی جاتے ہیں, آپ بھی آ جاتی ہیں, اگر آپ کا پردہ یہاں آ کے محفوظ نہیں رہتا تو بہتر ہے آپ کا نہ آنا. اور آپ کی اگر نگاہ نہیں پڑتی نامحرم پر تو لائق مبارکباد ہے, پھر آپ کو آنا چاہیے. یہ قرآن بتا رہا ہے آپ کو گناہوں سے بچنا زیادہ اہمیت رکھتا ہے. خیموں کے حالات, ڈیروں کے حالات, ہمارے راستوں کے حالات کس سے کہیں, آپ سے نہ کہیں تو کہاں کہنے جائیں. خدا کیا ہم سے نہیں پوچھے گا, آپ سے بھی پوچھے گا. نبی نے فوراً 3 آیتیں پڑھی, میرے عزیزوں, میرے جوان بچوں, میری بیٹیوں, میری بہنوں, میری ماؤں, نبی نے 3 آیتیں بلا فاصلہ پڑھی, ان کے لیے پڑھی جو ابھی کافر تھے, مگر 3 آیتوں کا پڑھنا تھا ان کی سیرت میں انقلاب آیا. پھر اور لوگوں کو لے کر آئے, 70 آدمی آئے تیسری مرتبہ, سب کے سب با ایمان ہو کر واپس گئے اور نبی کو ہجرت کی دعوت دے کے اپنے ہاں بلانے کی دعوت دے کر گئے. اور کہا کہ ہمارے یہاں کوئی مبلغ بھیجیے, بھیجئے کسی کو جو ہمیں جا کے دین بتائے. مدینے میں کیا کرنے آئے تھے, کیا ہو گیا, کیا ہماری صورتحال ہے ایسی. چلو جوگی پورے چلیں, کسی کو نماز نہیں ہے تو نماز یاد کر کے پلٹے گا, چند 4 مسائل یاد کر کے پلٹے گا, حرام و حلال سیکھ کے پلٹ کے جائے گا 4 دن کے اندر. کوئی جذبہ ایسا ہے نہیں ہے تو کون ذمہ دار ہے؟ میں ذمہ دار ہوں, آپ ذمہ دار ہیں. نہیں جانتے تو ہم ذمہ دار ہیں, ہم ذمہ داری کو قبول کرتے ہیں, مگر آپ بھی اسے قبول کریے. آپ جب آئیں تو اس نیت سے آئیے. آنا اہمیت نہیں رکھتا, یہ رکھتا ہے جو نبی نے تلاوت کر کے بتائی. سنیے میں آیتیں پڑھتا ہوں ایک غور کے ساتھ, ایک توجہ کے ساتھ. توجہ دلاؤں میں آپ, نبی نے 10 باتیں بتائی. جب وہ آئے انہوں نے کہا کہ ہمیں بتائیے کیا کیا لائیں آپ, تو نبی نے, ہمارے آقا نے 10 چیزیں بتائیں. 10 میں زیادہ وہ ہیں جو نبی نے کہا یہ حرام ہے, یہ حرام ہے, یہ نہ کرنا, یہ نہ کرنا, یہ نہ کرنا. اس کا مطلب یہ ہماری زندگی میں کار خیر سے زیادہ اہمیت اس بات کی ہے کہ گناہوں سے کتنا بچا جاتا. ہمارے اجتماعات اگر گناہوں سے محفوظ نہیں رہتے تو بہت بڑی مصیبت کی بات ہے. آئیے, نبی نے آیت پڑھی, فوراً جیسے اس نے کہا بتائیے کیا لائیں, اب ختم کرتا ہوں اس کے بعد. قل, نبی نے کہا قل تعالوا اتلوا ما حرم ربکم علیکم الا تشرکوا به شیئا وبالوالدین احسانا لا تقتلوا اولادکم من املاق نحن نرزقکم ویاہم ولا تقربوا الفواحش ما ظہر منہا وما بطن. یہ آیت پڑھی نبی. اب آپ توجہ کریں, آؤ میں بتاؤں. جب انہوں نے کہا بتائیں آپ کیا کیا لائیں ہمارے لیے, نبی نے کہا آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں. قل تعالوا, آؤ, اتلو ما حرم ربکم, میں تم پر تلاوت کرتا ہوں, بتاتا ہوں اللہ کا پیغام کہ اللہ نے تم پر کیا کیا حرام قرار دیا ہے. کہہ دیتے آؤ نمازیں پڑھ لو, روزے رکھ لو, ادھر کو موم بتی جلا دو, ادھر اگربتی جلا لو, ادھر کو لوبان سے گا لو, ادھر یہ کر لو. نبی نے کچھ نہیں کیا. آج ہماری امت اسی خرافات میں گم ہے. سمجھو جو قوم دل میں موم بتی جلا دے,
اس قوم کا شعور کتنا مر چکا ہے، مگر نہیں ہم یہی دیکھتے آ رہے ہیں، ہم یہی ہوتا آ رہا ہے. دیکھا کسے؟ اپنے سے بھی بدتر لوگوں کو دیکھا ہے. ذمہ داری کیا ہے؟ دین سیکھنا واجب ہے. نبی بتاتے ہیں، آؤ میں تمہیں بتاؤں، قل تعالوا اتل ما حرم ربکم، تمہارے رب نے تم پر تمہارے اوپر کیا کیا حرام قرار دیا ہے. سورہ انعام کی 151, 152, 153 یہ تین آیتیں، آپ جب چاہے یہاں قرآن بک رہا ہے، ہدیہ ہو رہا ہے، آپ جا کے ابھی اس حوالے کو دیکھ لیں اور پڑھیں، حاشیہ پڑھیں، تفسیر پڑھیں. کہ یہ نہ کرنا، یہ نہ کرنا، آؤ میں تمہیں بتاؤں. قل تعالوا اتل ما حرم ربکم علیکم، تمہارے رب نے تم پر کیا کیا حرام قرار دیا ہے، میں تمہیں بتاؤں. اللہ تشرک کو بھی شیا، شرک نہ کرنا، شرک ناقابل معافی گناہ ہے، شرک کبھی نہیں معاف کیا جائے گا، نہ معاف کیے جا سکتے. وہ بالوالدین احسانا، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا کتنا اندھیرا ہے، کتنا ماحول خراب ہے. اگر کچھ ماں باپ کے ساتھ سلوک کرتے بھی ہیں تو دیکھنا یہ زیادہ کرنے والے یا زیادہ نہ کرنے والے، نہ کرنے والے. ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا اس لیے کہ اگر تم اپنے ماں باپ کے نہیں ہوئے تو اللہ کے نہیں ہو سکتے تم. جو ظاہری نعمتیں باپ کی تمہارے سامنے آتی ہیں باپ کے ہاتھ سے، اللہ کی تو دکھائی بھی نہیں دیتی تمہیں. جب تم اللہ کے ظاہری نعمتیں اپنے باپ کے کھا کے اپنے باپ کے نہ ہوئے، ماں باپ کے نہ ہوئے تو کس کے ہو سکتے ہو؟ دیکھو قرآن معاشرے کو سدھارنے کی باتیں بتاتا ہے. کیا؟ قل تعالوا اتل ما حرم ربکم علیکم اللہ تشرکوا بہ شیئا وبالوالدین احسانا لا تقتلوا اولادکم من املاق، رزق کے خوف سے، رزق کی خمی کے خوف سے بچوں کو، اولادوں کو قتل نہ کرنا. یہ نسخہ لکھ رہے تھے نبی ان کے لیے جو ان حالات کے مارے ہوئے تھے. کیا کرنا؟ نہ کرنا ایسا. نحن نرزقکم ویاہم، تمہیں بھی ہم روزی دیتے ہیں، ان کو بھی ہم ہی دیں گے. تم پہ کہاں سے آئی؟ تم کون ہو؟ جب تم کچھ نہیں تھے تمہیں دی، ان کو بھی دیں گے. جب دانت نہیں تھے تو اسی طرح کی روزی دی، ماں کی آغوش میں وہی دودھ اتار دیا، اور جب یہ دانت دے دیے تو ہم نے ان کو روٹی بھی دے دی. تم کون ہو جو بیچ میں پھلانگتے ہو؟ کالا تقتلوا اولادکم من املاق نحن نرزقکم ویاہم ولا تقربوا الفواحش، بدکاریوں کے قریب نہ جانا. جس معاشرے کے اجتماع بے حیائی اور بدکاری سے محفوظ نہ رہ سکے، انہیں ہادی اور رہبر کا انتظار کرنے کا کوئی حق نہیں پہنچتا. ہادی اور رہبر کا انتظار کرنے کے لیے طہارت قلب ضروری ہے، طہارت نفس ضروری ہے. اور یہاں آؤ تو عورتوں کو چاہیے نگاہیں جھکا کے چلو، مردوں کو چاہیے کہ نگاہیں نیچی کر کے چلو. کیا یہ دین نہیں ہے؟ نہیں ہے، یہی دین ہے. یہ پہلے بتایا نبی نے، لا تقربوا مال الیتیم الا بالتی ہے یا احسان، مال یتیم کے قریب بھی نہ جانا. یہ آگ ہے، آگ. یہ سارے اس طرح کی درگاہیں ہوں، اوقاف ہوں، امام باڑے ہوں، یہ سب مال یتیم کی طرح ہے سر. الا بالتی ہے یا احسان، ہاں اس نیت سے جا سکتے ہو کہ تم ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو گے. ابھی بات اور ہے لیکن میں تھک بھی چکا ہوں، دیر بھی ہو رہی ہے اور مجلس بھی ہے. آپ پڑھ لینا، میں نے حوالہ دیا ہے. کہ جو یہ کرے گا وہ معاشرہ
تین آیتیں ہجرت نبی کا سبب بنی، اور اس ہجرت کے سبب سے کفار قریش کی کمر ٹوٹ کے رہ گئی۔ اس لیے عزیزو، اور یہ مولا کائنات کی سیرت کا جسے ہجرت کہتے ہیں بڑا پہلو ہے۔ علی کی سیرت کو سمجھنے کے لیے بس مولا کائنات کی ایک دو چھوٹی چھوٹی روایتیں بتاتا ہوں۔ ایک پیغام کے طور پر، اگر آپ چاہتے ہیں معاشرے میں سکون رہے، امن رہے، چین رہے، آپ کو چاہیے کہ مولا علی کی سیرت کے اس پہلو کو اپنا لینا چاہیے۔ بہت آسان ہے، اور وہ یہ ہے کہ مولا کبھی کمزور آدمی سے، کسی غریب آدمی سے کبھی نہیں، کبھی نہیں۔ غریب اور کمزور کے سامنے علی اتنے کمزور ہو جاتے تھے، لگتا تھا کہ اس سے کمزور کوئی آدمی نہیں۔ یہ پڑھا ہے مولا کا سبق، اس کو اپنا لو۔ کمزور کے سامنے کمزور ہو جاؤ، لڑائی نہیں ہوگی، زبردست تو تمہیں خود ہی کچل دے گا۔ کمزور سے مت الجھو، اس پہ رحم کرو، یتیم پہ رحم کرو، بے کس پہ رحم کرو۔ علی یتیم کو دیکھ کے بلبلا جاتے تھے۔ بس دو چھوٹے چھوٹے واقعات میں آپ کی خدمت میں سناتا ہوں، تاکہ میرا وہ مقصد جو ان آخری واقعات سے تھا وہی آپ کو پہنچانا تھے، اسے سن لیں۔ میرے بچے، میری مائیں، میری بہنیں اس بات کو سن لیں تاکہ وہ اس پر عمل کر سکیں۔ مولا کائنات کی سیرت کا یہ پہلو، غریب کو دیکھ کے تڑپ جاتے تھے آپ، یتیم کو دیکھ کے بلبلانے لگتے تھے مولا۔ کیسے کیسے واقعات۔ مولا کوفے میں ہیں، دیکھا کہ ایک بیوہ اپنے کاندھے پر مشکیزہ لیے چلی جا رہی ہے پانی کا، علی والا، اور اسے تبھی شعور نہ ہو معاشرے میں، کہ کوڑی کا آئی آدمی، اندھے پیسے کتنا چلے جاتے ہیں۔ دیکھا اس خاتون کے کاندھے پر مشکیزہ ہے، مولا کائنات اس کی طرف بڑھے۔ دیکھیں راستے کا مطلب، یہ سب آدمی چلتے ہیں، مولا بھی جا رہے تھے۔ مولا نے دیکھا، فوراً اپنے کو متوجہ کیا، علی ضرور یہ عورت کسی پریشانی کا شکار ہے، لہذا اس کے پاس گئے۔ چونکہ علی نے سوچا پانی کے مشکیزے نہیں، فورتوں کے لیے نہیں ہوتے، اس کے لیے مضبوط کاندھے ہوتے ہیں، اس کے پاس آئے اور آنے کے بعد کہا، بیوی لاؤ یہ مشکیزہ مجھے دے دو، میں لے لوں۔ اور کہا، تمہارا کوئی مرد نہیں ہے؟ سنے میری مائیں بہنیں، حالات گھریلو حالات ہوں یا باہر کے، ان کو صحیح رکھنے میں ہماری ماں و بہنوں کا کردار بہت زیادہ ضروری ہے۔ کہا، تمہارا شوہر نہیں ہے؟ کہا، شوہر تھا۔ شوہر تھا، پھر کیا ہوا؟ کہا، وہ علی کے ساتھ جنگ میں شہید ہو گیا، اور میں بچوں کے لیے آزوقہ فراہم کرنے کے لیے نکلی۔ علی نے پوری ذمہ داری اپنے سر لی اور اس مشکیزے کو اپنے کاندھے پر رکھا اور کہا، لاؤ بیوی یہ مشکیزہ میں پہنچا دوں۔ غور کریں، لاؤ میں پہنچا دوں۔ اس نے کہا، لو آپ پہنچا دو۔ علی نے وہ مشکیزہ اپنے کاندھے پر لے لیا۔ ہم منزلت سمجھ رہے ہیں، ایک مشکیزہ ہے، علی نے اپنے کاندھے پر لے لیا۔ یہاں کیوں آتے ہو؟ مولا کے قدم کی زیارت کرنے تو کیوں آتے ہیں؟ یہاں مولا آئے تھے،
گھوڑے کے قدم کے نشان، یہاں قدم کے نشان ہیں، وہاں اس بیوہ کا مشکیزہ جو خود علی کے کاندھے کے اوپر ہے، نہیں سمجھتے اور لیے چلے جا رہے تھے. اور جب اس کا گھر آ گیا تو رکھا تو تین بچے جو یتیم تھے وہ بھوک کی شدت سے بلبلا گئے، وہ رکھا وہاں. علی گئے جا کے مولا، اور جانے کے بعد ان کے کھانے کے لیے کچھ لے کر آئے، تنور روشن کیا، اس خاتون سے کہا، اس عورت سے، لو یا تو تم بچوں کو بہلا لو، میں روٹی پکاتا ہوں، یا تم روٹی پکا لو، میں بچوں کو بہلاتا ہوں. کبھی آپ کی شیعت میں حرارت نہیں آتی؟ کبھی نہیں آپ کو لگتا؟ کبھی آپ کو فخر نہیں محسوس ہوتا؟ دین سیکھو، دین جانو، دین سمجھو، تاکہ ہر چیز کا کیا وقت ہے یہ آپ کی سمجھ میں آ سکے. علی نے کہا کرے، اس نے کہا میں کھانا بنا لیتی ہوں، میں خاتون ہوں. جتنی دیر میں نے کتاب میں کئی میں یہ واقعہ پڑھا ہے، اگر تنہائی میں بھی سوچتا ہوں تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، یقین کیجیے گا آپ. اور علی اس کے گھر کے صحن میں گھوڑا سا بن جاتے تھے، ان بچوں کو یتیموں کو کبھی اپنی پشت پر بٹھاتے اور بٹھا کے ان کا منہ چومتے. اپنے بچوں کو بہلانا سب سے آتا ہے، جو یتیموں کو اپنی پشت پہ بٹھا لے وہ مولا علی ہے. منہ چومتے جاتے اور کہتے جاتے، بچے مجھے معاف کرنا، میں آنے میں دیر ہو گئی، مجھے پہلے آنا چاہیے تھا. علی روز آتے رہے، کھلاتے رہے، اپنے ہاتھ سے کھلا جاتے تھے. بس میرے عزیز، 19 رمضان کو مرتبہ نہیں آئے، بچوں نے پھونکا، پوچھا ماں وہ کہاں چلا گیا جو روز آتا تھا؟ کیا بیٹے انسان ہے، کوئی کام لگ سکتا ہے؟ علی بتاتے نہیں تھے کبھی میں کون ہوں. بیٹا کوئی کام لگ سکتا ہے؟ 20 کو بھی نہیں آئے. بچوں نے اور شدت سے کہا، ماں وہ کہاں چلا گیا؟ یہ ہے علی کے مسائل. 3rd دن ہو گیا، 21 کو بھی نہیں آئے، فاقہ پھر 3 دن کا ہو گیا. فاقے کو بہلانا بڑا کام ہے عزیزو، بچوں کو تو کوئی بھی بہلا دے، قلم دے دو بہل جائیں گے، موبائل دے دو بچہ بہل جائے گا، ارے فاقہ تھوڑا ہی بہل سکتا ہے. علی فاقوں کو بہلاتے تھے، اور جب نہیں آیا تو ماں نے بچوں کا ہاتھ پکڑا، اور ہاتھ پکڑ کے بچوں کا گھر سے باہر نکلی، پوچھتی ہوئی کہ ایسے ایسے ایک شخص آتا تھا جو ہمیں آ کے کھلا جاتا تھا، کا نام نہیں پوچھا، کا نام تو کبھی اس نے بتایا ہی نہیں ہمیں. سنو عزادارو، اور اس کے بعد ایک مرتبہ کہا کہ ہو نہ ہو، یہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب کی ذات ہے. گھر کا پتہ پوچھا، دیکھا کہ جنازہ تیار رکھا تھا، جنازہ اٹھنے والا تھا. میں ایک مرتبہ یہ بچوں کو لے کے آئی اور لا کے جنازے پہ کھڑا کر کے کہا، اے غریبوں کے پالنہار، یہ بچے مجھ سے پوچھتے، انہیں کیا بتاؤں؟ اور یہ کہہ کے کوفے والوں کو للکارا، اے کوفے کے بے حیا لوگوں، تم نے اسے مار ڈالا جو ہم بیواؤں یتیموں کو پالتا تھا، یہ تم سے کیا کہتا تھا؟ بس میرے عزیزو، مولا کائنات کی ذات
اگر یہ دنیا میں محلمہ اصول مل جائے اور علی کے قدم مل جائیں تو بڑی بات ہے۔ یہ ایک واقعہ نہیں ہے، کئی سو بچے جب مولا کائنات کو طبیب نے دودھ بتایا، کئی سو بچے دودھ کے پیالے لیے ہوئے علی کے گھر کی طرح پڑھ رہے تھے۔ یہ وہی علی تھے جو ان کی مدد کرتے تھے۔ میرے عزیزو، تمہیں مولا علی کا واسطہ، غریبوں کو کبھی نہ دھتکارنا، غریبوں کا خیال رکھنا۔ مولا نے فرمایا ہے، اگر تمہارے محلے میں کوئی غریب موجود ہے، بھوکا موجود ہے، تو سمجھ لو انہیں غریبوں کی روزی محلے والوں نے دبا رکھی ہے، اللہ ان کو دے چکا ہے، اسی لیے ان کے حقوق رکھے۔ میرے عزیزو، روایت میں بس ایک سناتا ہوں آخری روایت، اور آپ کی زحمت کو تمام کرتا ہوں، وہی یہ مسائل بھی ہیں۔ میں ایک مرتبہ مولا کا جنازہ اٹھا، میں آپ کو بتاؤں علی کے جنازے میں کتنے آدمی، ارے کل 8 یا 9 آدمی میرے مولا کے جنازے میں، ارے کہاں چلے گئے تھے علی کے جنازے میں 8 یا 9 آدمی۔ ساسہ بن سہان، کمیل ابن زیاد، ان کے فرزندان، حجر ابن عدی، اور یہ لوگ علی کا جنازہ لے کے کہاں پہنچے؟ نجف اشرف پہنچے۔ علی کو دفن کیا گیا، اور دفن کر کے پلٹ رہے تھے۔ بس میرے عزیزو، جب پلٹ رہے تھے تو کوفے میں داخل ہوئے، حسن حسین موجود تھے، ایک کھنڈر کی طرف سے گزرے، ایک خرابے کی طرف سے گزرے، دیکھا اس کے اندر سے ایک نابینا بےکس کے کراہنے کی آواز۔ یہ واقعہ بہت عمومیت رکھتا ہے درس کی کتابوں میں، تنظیم کی، اور کھڈر سے ایک آواز آ رہی تھی، سنو اہل بیت کون ہے جو اپنے غم کو بھلا دیتے غریبوں کے غم کے سامنے، جس کا باپ ابھی مرا ہو، اور باپ نہیں آسمان، ایسا باپ۔ اور ایک مرتبہ جب ادھر سے گزرے کھنڈر کی طرف سے، تو نابینا کے بےکس کے ہو جو ابھی یتیم ہوا ہو، اس آواز کے سہارے سے گئے، دیکھا کہ وہاں ایک رکھا، کہا بھائی کوئی پریشانی؟ کہا کہ ہاں میں بھوکا ہوں، 3 دن ہو گئے میں آج بھوکا ہوں۔ امام حسن نے معلوم کیا 3 دن سے پہلے کیا ہوتا تھا، کہ ایک شخص تھا جو اپنے ہاتھ سے کھلا جاتا تھا، اب وہ 3 دن ہو گئے نہیں آیا۔ مولا نے کہا امام حسن نے، تو نے نام نہیں پوچھا؟ کہ نام تو میں روز پوچھتا تھا، سنو میرے مولا علی پہ قربان ہو جاؤ۔ کہا نام تو میں روز پوچھتا تھا، مگر اس نے نام بتایا کب؟ بس یہ کہتا تھا تو نام کیا پوچھتا ہے، اس جملے کو کہاں سے لاؤ گے؟ کہا نام کیوں پوچھتا ہے تو، تجھے نام سے کیا کام ہے؟ جب بھی پوچھا میں نے تو اس نے یہی کہا، اور بھائی یہ کہہ دیتا تھا، نام کیوں پوچھتا ہے، میں تجھ پہ کوئی احسان تھوڑا ہی کر رہا ہوں۔ وہ اپنے ہاتھ سے کھلاتا تھا اور نام نہیں بتایا جب بھی پوچھا، اور کہا تو نام کیوں پوچھتا ہے، میں احسان تھوڑا ہی کر رہا ہوں۔ یہ سمجھ لے، ایک فقیر ہے جو فقیر کے برابر بیٹھا ہے، ایک بےکس ہے جو بےکس کے برابر بیٹھا ہے۔ علی ہمارا سلام دو، علی تم جیسا امام کہاں ملے گا؟ یہ کہہ کے اور ایک مرتبہ کبھی اپنا نام نہیں بتایا، وہ روز آتا تھا اپنے ہاتھ سے کھلا دیتا تھا۔ علی والو، تمہیں علی کی قسم، علی کے روزے کی قسم، علی کی اولاد کی قسم، اپنے کو سدھار لو، تم سے بہتر اس کائنات میں کوئی نہیں ہے۔ اپنے ماحول کو سدھار لو۔ خواتین کو چاہیے کہ علی کی جو سب سے بڑی آواز تھی پردہ، اس کے اوپر تمہیں عمل کرنا چاہیے۔ کہا کہ کبھی نام نہیں بتایا، جب پوچھا کہہ دیا نام سے کیا کام ہے، ایک فقیر ہے جو فقیر کے برابر بیٹھا ہے۔ اور اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ امام نے فرمایا، تو نے کبھی نام نہیں پوچھا، کبھی نام بھی نہیں بتایا۔ اور اس کے بعد کہا کہ پھر اب وہ امام حسن سمجھ گئے، کہا اب صبر کر، تو یہ شخص کبھی نہیں آئے گا،
اب کبھی نہیں آئے گا، بے کش تڑپ گیا اور نبی نے کہا تو میرا کیا ہوگا؟ امام حسن نے کہا تیرے لیے میں ہوں مگر یہ نہیں آئے گا. وہ کہاں چلا گیا؟ کہا وہ ہمارے بابا علی مرتضیٰ تھے، 19 کو ضربت لگی تھی، آج انہیں ہم دفن کر کے پلٹ لے. بس وہ نابینا بھوک کی شدت سے کراہ رہا تھا، ساری طاقت کو سمیٹا کوہنیوں کے بل اٹھ کے بیٹھا اور ایک مرتبہ کوفے والوں کو للکارا، اے بے حیا لوگو، تم نے ایسے محسن کو مار ڈالا. اور یہ کہہ کے ایک مرتبہ امام حسن سے کہا اب میں زندہ نہیں رہنا چاہتا، مجھے اس کا نشان قبر بتا دو کہاں ہے، میں اب زندہ رہ کے کیا کروں گا جب ایسا پالنہار نہ رہا، جس کا ایسا محسن نہ رہا. لائے اللہ کے قبر پہ کھڑا کیا میرے عزیزوں، اور جب قبر پہ کھڑا کیا وہ ایک مرتبہ بیٹھا، قبر پہ ہاتھ رکھا اور رکھ کے ایک چیخ ماری، محسن مجھے اپنی قبر میں لے لے، تیرے پاس زندہ رہنے کو دل نہیں چاہتا، وہی مر گیا اپنی جان دے دی. میرے عزیزوں جب بھی اس واقعے پہ غور کرتا ہوں جو کوفے میں یوں یتیموں کو پالے، جب اس کی اولاد لٹ کے 12 محرم کو ارے کوفے میں آئی، تماشائیوں کا مجمع، زینب کی دہائی، اے کوفے والو ہم پہ صدقہ نہ پھینکو، اللہ نے ہم پہ صدقہ حرام قرار دیا ہے، ہم علی کی بیٹیاں ہیں، ہم صادقات ہیں، الہی بحق الذکر ابھی ہا ہو بعد.